متحدہ عرب امارات میں اسلام کے دور سے قبل کی مسیحی عبادت گاہ کی باقیات دریافت ہوئی ہیں۔ غیر ملکی میڈیا نے اپنی رپورٹ میں بتایا ہے کہ یہ باقیات ریاست ام القبین کے ساحلی علاقے کے قریب ماہرین آثار قدیمہ نے دریافت کی ہیں، جو اندازہ ایک صدی سے زیادہ عرصہ سے ریت کے ٹیلوں کے نیچے دفن تھی۔ اماراتی ٹورزم اور آرکیولوجی ڈپارٹمنٹ نے بتایا ہے کہ دریافت ہونے والے باقیات ایک چرچ، کھانے کی جگہ، ڈائننگ ہال، سسٹرین اور پادریوں کے کچروں کی ہیں۔ جس جگہ کھدائی کی گئی وہاں سے کچھ برتن بھی ملے ہیں، جن کے کاربن ڈیٹنگ سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ اشیاء اور سامان 6 سے 7ویں صدی کا ہے۔ پہلی اسلامی فتح سے قبل متحدہ عرب امارات کا یہ علاقہ یہودیوں، مسیحیوں، عرب قبائل کا گڑھ سمجھا جاتا تھا۔ یو اے ای یونیورسٹی کے پروفیسر ٹیم پاور کا کہنا ہے کہ یہ ایک شاندار دریافت ہے اور عرب تاریخ کا ایک کھویا ہوا باب ہے۔ یاد رہے یہ پہلی تاریخی دریافت نہیں ہے، اس سے قبل 1990 میں بھی ابو ظہبی کے قریب ایک مسیحی عبادت گاہ کی باقیات دریافت ہوئی تھی، جبکہ خلیج عرب میں اب تک مجموعی طور پر 6 ایسی باقیات دریافت کی جا چکی ہیں۔